बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर। मैं हूं आगा रमीज़ अहमद हैदरी, चीफ एग्जीक्यूटिव ड्रीम वर्ल्ड बिल्डर्स मार्केटिंग, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल। सबसे पहले मेरी गुजारिश है कि आप बेहतरीन वीडियोज़ और हालात हाज़रा के मामलात पर डिस्कस के लिए अगर ख्वाहिश रखते हैं तो हमारे इस चैनल को, हमारे फेसबुक पेज को और आईडी को ज़रूर फॉलो और सब्सक्राइब करें। आज हमारा मौजू जो कि हर ज़बान ज़दआम है, सैलाब की सूरत हाल, उस पर हम लोग आज गुफ्तगू करेंगे। थोड़े से मामलात को लेकर आगे चलते हैं। आप लोगों ने बहुत सी वीडियोस भी देखी होंगी, लोगों के तबसरे भी सुने होंगे। हर इंसान अपनी कई जो है ना बातें कर रहा है। फेसबुक भरा पड़ा है, टिकटॉक भरा पड़ा है, जब भी खोलो गुजरात फ्लडिंग, गुजरात फ्लड, हर तरफ पानी ही पानी है। ये तारीख का एक पहला वाकया है। गुजरात में पानी खड़त रहता है, बारिशी पानी, प्रिंस चौक साइड पे, यारीपुर रोड पे या दूसरे दो चार मोहल्ले हैं, पानी रहता तो ज़रूर है, लेकिन इस तरह जो बारिशी पानी या जिसे सैलाब की सूरत हाल कहते हैं, ये फर्स्ट टाइम हुआ है। खैर, इस दफ़ा पूरे मुल्क में ही सैलाबी सूरत हाल इंतहाई कशीदा चल रही है और तमाम दरियाओं में बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सैलाब अभी तक चल रहा है काफ़ी दिनों से, और उसका शिकार दरिया चनाब के गिरदोनवा के लोग और गिरदोनवा के देहात हैं वो भी हुए हैं। लेकिन इस मामले में हमेशा गुजरात शहर महफूज ही रहा है। लेकिन तारीख में पहली दफ़ा हमें ये देखने को मिला कि गुजरात शहर का तकरीबन 70 से 80% हिस्सा बारिशी पानी में पिछले एक हफ्ते से डूबा हुआ है, और अभी तक स्टिल पानी ग्रेजुअली कम ज़रूर हो रहा है, लेकिन अभी तक मुकम्मल जो है ना सफाई नहीं हो सकी। उसमें हमने देखा कि हर बंदा अपने तई बातें कर रहा है, एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बछाड़ है, सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, सियासी जमातें अपने अपने मामलात जो हैं वो कर रही हैं और एक दूसरे पे कीचड़ उछालने में सारे मसरूफ़ अमल हैं। तो सियासत है, नाम ही इसी का है। लेकिन मेरी ये गुजारिश है कि जो लोग आम आवाम और सिविल सोसाइटी के लोग हैं, उन्हें चाहिए कि आप जो जिम्मेदारान हैं उन लोगों का तयन करें और उन लोगों को एक्सपोज करें। बहुत चल रही थी जी, इसका जिम्मेदार कौन है जी, कमिश्नर गुजरांवाला, डीसी गुजरात या वो गाड़ा साहब हैं, वो इनके नीचे जनाब कमेंट्स की वो चाड़ थी। वो कैसे जिम्मेदार हुए, मुझे ये बताएं। वो जुमा 8 दिन हुए, वो यहाँ पे 4 संभाले हुए, ठीक है। हाँ, यकीनन वो इंतजामिया है, उनको इंतजाम करने चाहिए थे, लेकिन ये एक लॉन्ग टर्म चीज है। आपको देखना चाहिए कि पीछे अगर जाए तो जब ये सीवरेज के मसाइल शुरू हुए, यहाँ पे एक नाला बना जो चनाब तक जाना था, वो कहाँ गया, वो क्यों नहीं पाया तकमील तक पहुंचा, वो क्यों नहीं आज 25 साल या 22 साल गुजरने के बावजूद भी हम उसी जगह पे खड़े हैं। इसका सवाल आप लोगों को करना चाहिए। इस सारे सिनेरियो में मैं किसी की साइड नहीं लूंगा, ना मैं कोई सियासी वीलॉग कर रहा हूँ, ना मैं कोई सियासी बात करूंगा। मैं जस्ट आपसे ये गुजारिश कर रहा हूँ कि शुरू से लेके अभी तक तमाम गवर्नमेंट है, कोई एक बंदा किसी को मुर्द इल्जाम नहीं ठहरा सकता। तमाम पार्टियां गुजरात की, जो उसमें पीटीआई है, उसमें क्यू लीग है, उसमें नून लीग है, उसमें पीपल्स पार्टी है, ये सारी पार्टियां वक्तन फवक्तन अपने इनके पास इक़्तिदार भी रहा, वजारतें भी रहीं। कोई भी बंदा ये क्लेम नहीं कर सकता कि उसको मौका नहीं मिला। इवन के 2 दफ़ा वजारत आला गुजरात को मिली चौधरी परवेज लाई साहब की सूरत में, वो वज़ीर आला पंजाब रहे। ये सीवरेज का जो नाला है, इसकी भी जो आगाज इसका था वो भी चौधरी परवेज लाई साहब के दौर में ही हुआ। उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसे बनना कैसे चाहिए था, ठेकेदार ने उसमें क्या किया, ये चीज़ें मैटर करती हैं कि उस पर लुक आफ्टर क्यों नहीं किया गया, उस पर चेक एंड बैलेंस क्यों नहीं था कि वो नाला पाया तकमील तक नहीं पहुंचा। और उसके बाद अगर देखें तो पीपल्स पार्टी के पास ये गवर्नमेंट रही 5 साल, उनके पास वजारत दिफा की जो है वो वजारत यहाँ पे चौधरी अहमद मुख्तार साहब मरहूम अल्लाह जवार अहमद जगह थे, उनके पास रही। सूबाई जो गवर्नमेंट थी उसमें भी उनका वो हिस्सा था। उसके बाद अगर देखें तो नून लीग के पास भी ये जो है ना गवर्नमेंट रही, मियां शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला रहे। हाजी नासिर साहब गुजरात के बिला शिरकत गैर 10 साल उन्होंने हुक्मरानी की है गुजरात पे, यहाँ पे उनकी मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता था। उसके बाद वो मेयर गुजरात रहे हैं, उनका भतीजा है हाजी इमरान जफर, वो भी एमपीए की सीट पे विराजमान रहे हैं। उसके बाद ये पीटीआई जो इस वक्त सबसे ज्यादा शोर शराबा है, 3.5 साल उनके यहाँ पे हुकूमत रही। परवेज लाई साहब वो पीटीआई का हिस्सा बन चुके हैं, वो भी पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सलीम सरवर जोड़ा साहब जो है वो भी यहाँ पे एमपी रहे 3.5 साल की मुद्दत में। मतलब इन सब लोगों ने कहीं पे भी गुजरात की सीवरेज के मामले में कोई भी किरदार अदा नहीं किया। आप लोग क्यों नहीं इस बात को उजागर करते? क्या हम लोग इंसान नहीं हैं? ठीक है, यकीनन हम लोग सब लोग अपनी अपनी पार्टियों को वोट भी देते हैं, दिफा भी करते हैं, सारा कुछ मामला होते हैं, लेकिन इस वक्त बात हो रही है एक मुश्तरका मफाद की। जो लोग जलील हो रहे हैं, जो ख्वार हो रहे हैं, जिनके घरों के घर डूब गए हैं, जिनके फैमिलियां उजड़ गई, जिनकी सारी जिंदगी की जमा पूंजी, थोड़ा बहुत सामान, वो सारा खाकस्तर हो गया, वो सारा खराब हो गया, पानी की नजर हो गया। बिल्डिंगें इस वक्त जो है ना वो मुश्किलात का शिकार हैं, पता नहीं उनका क्या आएगा। ये तो एक चीज चले आ गई और गुजर जाएगी, लेकिन इसके बाद देखना पड़ेगा
کہ آنے والے وقت میں یہ جو ابھی جب یہ پانی اترے گا اس کے بعد کیا صورتحال ہے. اللہ کے فضل و کرم سے جس طرح کے ہمارے پاس ٹھیکیدار ہیں، جس طرح جنہوں نے گلیاں سڑکیں بنائی ہیں، تو جتنے دن پانی کھڑا ہو گیا تو مجھے نہیں امید کہ نیچے کوئی سڑک بچی ہو. یہ انفراسٹرکچر کا جو ایک آنا ہے، مسئلے آنے ہیں، وہ ایک آگے دیکھنے والے ہیں. اس کے بعد جو گھر پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں ان میں کافی خستہ گھر بھی ہوں گے، ان میں دراڑیں بھی آئیں گی، کچھ گریں گے، کچھ بڑے سارے معاملات، بیماریاں آگے جو ہے نا انتظار کر رہی ہیں، جن میں وبائی اور متعدی بیماریاں جو پانی کی وجہ سے، بدبو کی وجہ سے، کیچڑ کی وجہ سے، یہ ساری یہ آنے والے وقت میں یہ گجرات کو اس کا سامنا ہوگا. خارش ایک بہت وبائی چیز ہوتی ہے جو جب پانی کھڑا ہوتا ہے. آگے ڈینگی کا موسم ہے، وہ ایک سین چل رہا ہے، وہ بھی ایک گجرات کو سامنا کرنا پڑے گا. ابھی صبح میں دیکھ رہا تھا کہ یہ ڈھکی چوک میں ایک نوجوان جو کہ ہیلپ آؤٹ کر رہا تھا لوگوں کی، وہ کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گیا. تو آگے ایک لمبا پروسیجر ہے. سب سے بڑی بات مہنگائی، چیزیں ابھی سے مہنگی ہو گئی ہیں، آٹا، چینی، دالیں ساری مہنگی ہو گئی ہیں. اب ان کے پاس جواب ہے، جو ذخیرہ اندوز لوگ ہیں وہ اس چیز سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. چیزوں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، لوگوں کے پاس کام ہے کوئی نہیں، کرنے کو بالکل کام نہیں. جو مستری مزدور ہیں ان کے کام بند ہیں، پینٹ والوں کے کام بند ہیں، جتنے بھی مطلب کنسٹرکشن کے ریلیٹڈ کام ہیں وہ بند ہیں. جو لوگ بیچارے دیہڑیاں کرتے تھے، ریڑیاں لگاتے تھے، محلوں میں گھوم کے سبزی وغیرہ بیچتے تھے، ان کے کام بند ہیں. مطلب ایک طرف کام بند ہے، دوسری طرف مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے. وجہ کیا ہے جی؟ سیلاب آ گیا ہے. اب آگے جو چاول کا سیزن آ رہا ہے، چاول بہت مہنگا ہوگا. اس کی وجہ جی تمام یہ دھان کی فصل جو ہے وہ یہ پانی بہا کے لے گیا، تو یقیناً تباہی تو ہی ہے. تو آگے جو اس سے آگے والا ٹائم ہے یہ ہمارے لیے بہت ٹف ہے. تو کم از کم اس سارے سینیریو میں ہمیں یہ تو احساس ہونا چاہیے کہ ہم ان لوگوں کو کریں، اس میں ان کو ڈسکس کریں یا ان کو ٹارگٹ کریں کہ جو اس سارے کے ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے، ایک بندے پہ ہم برڈن ڈال کے خود کو بری ذمہ کر لیں. ہر چیز پہ سیاست خدارہ اس چیز سے نکلیں. ایک جو ہے نا باہمی جو ایک ہمارے مفادات ہیں، بحیثیت انسان، بحیثیت شہری ہونے کے، گجرات کے شہری ہونے کے جو ہمارے معاملات ہیں ان کی طرف دیکھیں. اس سیاست سے بالادر ہو کے سوچے. ہر انسان سیاست سے سوچ رہا ہے. وزیر اعلیٰ صاحبہ جناب گجرات آئی ہیں، انہوں نے ایک بریفنگ لی ہے، بریفنگ لے کے فنڈز کا اعلان کر کے وہ چلی گئی ہیں. پانی اترنا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، جتنے دن وہ نہیں آئی پانی یہاں پہ کھڑا رہا ہے، اب وہ اترنا شروع ہو رہا ہے. جناب مشینیں آ گئی ہیں، 350 لیٹر ایک ٹینک میں پانی جو ہے نا وہ سخت ہوتا ہے، وہ جناب بھیجا ہے. مطلب یہاں پہ کیا 300، 400، 500 یا 1000، 2000 لیٹر پانی کھڑا ہے جو وہ نکالیں گی. آج چوتھا دن ہے، وہ لگے ہوئے ہیں. ابھی بھی پانی پرنس چوک تک جو ہے نا، پرنس چوک کہہ رہا ہوں، فروارہ چوک تک پانی موجود ہے. تو میں اس چیز پہ اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ وہ آیا ہے اور ویڈیوز بن رہی ہیں اور ٹک ٹاکس بن رہی ہیں. لیکن میں نے جب یہ دیکھا کہ ہر طرف ایک دوسرے کے الزامات کی بچھاڑ ہے تو میں نے یہ ضروری سمجھا کہ میں اس پہ بات کروں. تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ جو لوگ اس کے جو مین کریکٹرز ہیں آپ ان کو ضرور ایکسپوز کریں. یہ نہیں ہے کہ ابھی وہ آپ کی پارٹی میں ہیں اور آپ ان کو جو ہے نا کر رہے ہیں سپورٹ تو آپ ان پہ کوئی بات نہ کریں. چودھری برادران کو 2 سال ہو گئے ہیں. چودھری سالک صاحب اور چودھری شافع صاحب وزراء ہیں، وفاقی اور صوبائی وزیر ہیں، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. سالک صاحب جناب وہ آئے ہیں، ایک انہوں نے فوٹو سیشن کرایا ہے، وہ چلے گئے ہیں. ٹھیک ہے، شافع صاحب بھی بریفنگ میں موجود تھے. اس کے علاوہ ایک ہر جگہ پہ وہ نظر آئے ہیں، اس کو اپنے سیکرٹریز ان کے جو ہے نا چلے وہ ایک دو کام کر رہے ہیں. تو وہ اس مشکل گھڑی میں وہ اس قوم کے ساتھ، اس عوام کے ساتھ، اپنی گجرات کے ساتھ وہ بھی کھڑے نہیں ہوئے. تو اس میں کسی کو بری ذمہ قرار نہیں دوں گا، نہ کاف لیگ کو، نہ پی ٹی آئی کو، نہ پیپلز پارٹی کو، نہ نون لیگ کو. کسی نے کوئی کردار نہیں ادا کیا. تمام لوگ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. صرف پوائنٹ سکورنگ کی بات ہے، میں ایسے کر دوں گا، میں ویسے کر دوں گا. سب نے اقتدار انجوائے کیا ہے، سب نے مزے لیے اقتدار کے. آپ جو ہے نا آپ کے پاس رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے، اس پہ آپ دیکھیں کہ ان کو کتنے فنڈ جاری ہوئے. سیوریج کی مد میں گجرات کو کتنے فنڈ جاری ہوئے، اور 2002 سے لے کے 2025-23 سال میں کتنے فنڈ جاری ہوئے ہیں. اور سیوریج آپ کی ڈی سی صاحبہ بریفنگ میں کہہ رہی تھی کہ ہم ایسے ہی ہے جیسے ہم وداؤٹ سیوریج گجرات کو چلا رہے ہیں نا، سارا ورکنگ کر رہے ہیں. کہ گجرات میں سیوریج نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو آپ ان لوگوں سے پوچھیں، کم از کم آپ سوال اٹھائیں. اگر آپ فیس بک پہ یا ٹک ٹاک پہ پوسٹ کرتے ہیں یا کوئی ولاگ کرتے ہیں تو ان لوگوں سے سوال کریں. یہ نہ کریں کہ دوسری پارٹیوں پہ آپ جو ہے نا الزامات کی بچھاڑ کرتے ہیں اور اپنے جو آپ کے چہیتے لیڈرز ہیں ان کو آپ اسکپ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، سب اس کے ذمہ دار ہیں، چاہے وہ پرویز لائی صاحب ہیں، چاہے وہ سلیم سرور جوڑا صاحب ہیں، چاہے وہ چودھری سالک صاحب ہیں، چاہے وہ چودھری احمد مختار صاحب ہیں. تمام لوگ اس کے ذمہ دار ہیں. تمام لوگوں کے پاس اختیارات رہے. سب سے زیادہ ذمہ داری پرویز لائی صاحب پہ آتی ہے کیونکہ وہ 2 دفعہ سی ایم رہے، چیف منسٹر آف پنجاب. گجرات کے ہوتے ہوئے گجرات کے یہ حالات ہیں کہ آج یہ گجرات میں پانی آ گیا، یہ آئندہ بھی آئے گا. اب یہ اس بات کو آپ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں
کہ یہ مت ٹوٹ گئی ہے کہ گجرات میں پانی نہیں آتا، بس رونی میں گاؤں میں جو ہے نا جناب کے نزدیک وہاں، اب گجرات میں پانی آیا، یہ آئندہ بھی آئے گا اگر اس کو جو ہے نا حکمت عملی کے ساتھ اس کو ٹیکل نہ کیا گیا۔ تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ گجرات کے شہری بنے، بجائے اس کے کہ آپ کسی سیاسی پارٹی کے کارکن بنے۔ آپ اپنے بھائیوں کی مدد کریں، آپ لوگوں کی مدد کریں، خاموشی سے کریں، ویڈیو بنا کے کریں، تصویر بنا کے کریں، یہ آپ کی اپنی ایک نیچر ہے، لیکن اپنے بھائیوں کی مدد کو پہنچیں، ان کو میڈیسنز پہنچائیں، ان کو کھانے پینے کے معاملات پہنچائیں، ان سے پوچھیں کو بیمار ہے اس کی۔ ابھی الحمدللہ کافی زیادہ چیزیں جو ہے نا وہ بہتر ہیں، جی ٹی ایس چوک سے شہین چوک کی سائڈ پہ ساری خشک ہے، یہاں پہ ہاسپٹلس بھی ہیں، میڈیکل سٹورز بھی اوپن ہیں، ریسٹورینٹس بھی اوپن ہیں، ہر چیز اویلیبلٹی ہے، یہ نہیں کہ یہاں اویلیبلٹی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں کی مدد کریں، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کی مدد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔